sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu ಪೈಗಂಬರ ತಾರ ಮೂಲ
گوش سیدن دیسا حضر ایک خواہش میں دیگر گوش شاہی ولایت سن دیگر گوش راج بدا اہل بیت سردار اولی حنی سردار مومن من سردار جنائی حضرت امام حسن و حسین راج تا بسیرن میں چون دا آیا بسیرن میں چون در پاس من شہید گئے آف کرتی ان کے پاس ہوں تو بدو یارا آف کر سون تو بدو ان جماعت تو بدو سانین مائن واجن تو بدو سانین بینن بائن تو بدو ہم جماعت اس خدائے یا جماعت اس خدائے ہر راجم کر رو کر ہدائے ان کے کشمیر کے رو کر ہدائے ان اللہ کے ہدائے یا اللہ ایمت آبنی مزائنی مادی من ہدائے دین محمد کا روشن یا اللہ دین محمد کا روشن ہر راجم کو رو کر مال شفا ہر راجم کر مال شفا ان کے کشمیر کے مال شفا یا دربار جمال یا من شفا ایمت آبنی مزائنی مادی من شفا رانی خدا ایمی اور ایمان کے مادی من شفا ان کو اوڑی من جمن کر رحم ایمائی آلتا جمن کر رحم محمد
یہ سربراہی امت محمد یہ قیام فضیلت بڑ مقام امت محمد زانن ہمو سو بیعت کر بیعت اہل بیعت حضرت آدم پہ ان ناؤ اہل بیعت ہمو یہ بیعت کرمت آئیس یہ مغفرت کن یہ نجات کن یہ خدا آئیس نزدیک واتن خاطر واہ یہ رسول کریم نزدیک واتن خاطر واہ یہ پرد تلی دیدا یمن اہل بیعت نش جس مقام اس یس اہل بیت نش سہ راز اس پان عنایت کورن جناب محمد سم حضرت حسین علیہ السلام حضرت حسین علیہ السلام شاہی ولایت حضرت فاطمہ کیا یہ سہ راز یہ سہ رحمت یہ سہ تاجداری یا تاجداری مجھ خدا ساری امت اہندی خون کے پاس خلاص گئی صرف یہ ایمان آ بیت سہ بیت گئی نال سی دنیا یعنی نجات حاصل کر یہی بیعت حسین یہی بیعت زینب علیہ السلام یہی بیعت عباس یہی بیعت کوثر یہی بیعت علی اصغر یہ بیعت عنایت جناب محمد رسول اللہ یہ سو بیعت یہ بیعت سے اکس انسان درجن چشمن خاص کنی وقت جہالت دور اکاؤنٹ ہجری اس کے واقع بنو اب پہ ساری غور کرو یہ آپ سے گوا ساری پیغمبر بلکہ گوا حضرت صدہ شد ستی ون چلان یم تہ ولی صوفی ریش آئے زمین اندر اوتار آئے تم پتہ حسین کت کت پہ دل سان حسین کت پہ گو شہید حسین کت پہ گو شہید یعنی کہ اہل بیت علیہ السلام کت پہ گئے شہید حضرت زینب علیہ السلام کت پہ دل مصیبت یعنی کہ یہ چھ تم پتا ہمو بیت کر ولی تو سوپ جب تو ریشو یمن دیدن دیدار یمن ملن ظلمات کے لن وہ حاصل کو ہمو دل چھو چشمن گاہ ہمن دل کھان بیدار گئے تم نے چھ پتا ہے کہ بھائی تو تب دکسا یہ واقع بڑیو جہاں تو دور اکوٹ ہی جی یہ بڑیو واقع کہ دنیا سندر چھ بڑ چیز لالچ یہ شیطان سن بڑ اک پہاڑا یہ شیطان سن تک بڑ خطرناک مرتب دیوانے کس یہ شیطانی بڑی بے حسد یہ شیطان سن کریم چھ بکو سن شیطان سن کریم چھ لالچ انسان زمین والا لالچ انسان برباد کر یہ سائر نہیں پتا یزید ہو سمیری مانا سننے چھو یزید ہو سمیری مانا سننے چھو صرف لالچ یس لالچ آنس دل اندر گئی کیا خلیف اوس بے شک شاہی ولایت آپ شاہ سن کے اول صدیق اکبر حضرت عمر حضرت عثمان حضرت علی خلیف اول یس خلیف اول اوس صدیق اکبر یہ وہ چھ پتا ہے وہ آکاش رچھان اہل بیتن ہمن اس بہت رسول کریم ہوگا کہ میانن اولادن مرتے قربانی دین وقت آئی جس میں بشارت حضرت عمر اس کے اس برابر حضرت عمر فاروق اس کے اس نبی فرمو کہ میانن اہل بیتن مرتے وقت آئی قربانی دین حق روشن کرنے کو یہ تھا کہ حضرت عثمانی گھنی اس کے اس بچار دستور رسولی کریمو میانی اولادن جگر گوچن مائی ہوت چکن کہ یہاں کئی حدین حق اس رات چھپ دیں شاہی ولایت تس کے اس مولو رسولی کریمو فرمو میانی اہل بیتن اولادن میں کئی رات چھپ دیں کلمہ محمد اس کیا جات سے گواہ حدیث پاک فرمو رسولی کریمو اگر نبی سوسم بھیل حسین حسین چھو ہمیں کچھ اندر کچھ اندر چھو حسین حسین کے دنچے گدا اچانک آؤ کشم حضرت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ حضرت فاطمہ چھو چھو لسا دیا ہے دوان دوان تم نے سیاہ سن تو ہی کیا ہے جو دل ملو دلیل کیا ہے تم نے سیاہ فاطمہ بمانے چھو رہا سا چھو دل کے سمندر بنو
چاند آمایا گنگے سمندر بن میاو جبری مچ موٹ کر کہ چلوانی اولاد قسم قربان نینے ہم کا شکر پڑا حضرت فاطمہ کیا بچے صاحب پر پر بھی بہت انکارو کہ میون اہلیال اجی چھٹ کے کلمہ محمد کیا اس واقع صوفیان تا ریشن ناس مارو ریشن تسل مولم اولا کر آسا سوری اولا حضرت محمد رسول اللہ علیہ ریشن پیغمبر آخر زمان یہ اولاد حسین علیہ السلام کا پر جس قربانی واقع چھو بچن یہ دعا پوچھو وہ کیا ہے یہ حقیقت کیا ہے یزید سوس قرآن ہے شملی سوس قرآن ہے مرمان سوس قرآن ہے یوس تاکہ پھوہ جو اس میں کیا ہے نماز پڑھا جب کیا ہے تلاوت کرا یوس حسین اس گھیر کری تو پھوہ جو اس میں تلاوت کرا یہ حسین اس گھیر کری تو تمہیں اس قرآن ہے یعنی یزید جو پہاڑوں کو سوس قرآن سوتوس قران خان سوتوس پانس مان مفتی بنا یا شمر یا مروان دلیل کیا ہے یوس قران پڑھنے ہوا رسم یا فرمو جہیز پاک نو نبی او اخر زمان میں رسم قران سوتو تک پیش قران ہوا سب زمان تصدیق اس نے کی اقرار اس طرح تصدیق اس نے دل میں کی قران پڑھ تو اس کے میں فتوا کے مان یہ قران چیز اس طرح ہوتا ہے ان سوز خوف ہی ہوتا گوڑنیا کہ انس کیا ہی تیرے لنکر قرآن اس دیم کا ان جو تیمن چیزن فتوہ یا اہلی بیتن بیٹ یعنی کے بہرانا ہو اہلی بیتن نفرت بڑی سودن جتن فتوہ حرام جتن فتوہ گلتن جتن فتوہ شراب جتن فتوہ پرکل پرو ڈی یہ پورن برداشت حضرت امام حسین و حسین علیہ السلام کتنی کرانی بس اولاد رسول بے پر اعلان کو شریف یہ بھی حسین علیہ السلام کو کوئی برداشت توڑ دی برداشت مسجد اندر سے دعوا ایک حضرت حسین علیہ السلام مسجد اندر ہے ان سے صحیح ہے تو خرید حضرت صدیق اکبر سے نیچیز کی پتہ حضرت عمر فاروق سے نیچیز سے پتہ یا پتہ کی بول حالات بگڑن کیا جب مدینے منورہ سے پڑ گئے صرف یعنی کہ راج کھڑا صرف گچے منافق سنا یہ آج سے خطرناک شیطان ہمو فوز کیا جیسے تو اسے منو کوئی کرو مویل حضرت صدیق سنا اللہ کوئی کرو مویل حضرت عمر سنا اللہ کوئی کرو مویل یعنی کہ ام حضرت حسین ان کا نصیب بیت کرنے بکر راج اربع عجب بچوس خلیف خلیف مو حسین علیہ السلام سے لے کانن کو یہ اس واقعہ پر جو حسین سے پیٹ ہے حسین علیہ السلام کو فرمو یہ جو یمن چیزن پیٹ بلاوان یمن یعنی کی کوئی کرو کسی بھائی ہے پتہ اس نقل کو مجھے کہ اگر سن اولاد عمر فاروق سے یعنی کہ حسین علیہ السلام کو ان کے واپس کہ بچوس اولاد حسین بچوس خاندان حسین شہدہ میں کون سے سار کم میں چون دوش ہوں سار کم کہ میں چھو بائیت حضرت محمد یا رہی سے اگر پس پر یہ دیر یہ خلیب منا چھو پانس پانس تیری کیا ہے شیئے اینا تی مکت علیمل اگر امس علیمل صحیح آشے بمنا اینا رشکا امس علیمل ایم کری پانی رائی قرآن اس ایم جس رائی کیا جس رائی بھی اسلام اس سبوک خرش اسلام اس سوچی ماں شیطان مجھ رہا سکر ابلیس نہیں ہو ابلیس ہم جیس رائے تم پورن آدم سید سورہ آراب آئی مرکا تب نس پیش دس کہ آدم اس کا سید ان کو سید بڑی ہو چاہم اپریشن ہم جیس ہم پورن خدا اس کلام اس ان کا ہم تو حسد ہم تو پاک اسی تھائی کہیں یہ اس یہ دنیا سے اندر قرآن اس رائے گی پانی فتوہ آئی سکر ایسے زہر شیطان سوچی یزیدی طریق لڑے چیا ہے ان خلیب کو اعلان کو ان جس جب رائے ان جس پانون مصور قرآن اس قرآن اس کاری مصور بچوس واجہ کرا کربلو بھاگا مصور چلو قرآن اس کے قرآن مصور چلو قرآن اس روڑ مصور چلو کے اشتراعی خدا یہ اس قرآن اس کے حدیث رائے از دہنے نبی آس تاتو چلو کاری مصور یہ دہنے نبی حدیث آپ کی چمان باگو یہ نگلی حدیث آتا ہے اور جو ترک کرو کہ اس حدیث کے اس قرآن سے رہا کلائیو خدا جو مشور آتو خدا جو کام مشور جنو
اگر سانی موت چھ مان خدا چھ کون تیل کی دن چھ سور کھا مان تیل کی دن پورے مان رائے اب قرآن تیل کی دن پورے بچ مان تیل کی دن کنو پور نگے سورہ نور رائے پانی پھتو آئے کی دن چھ قرآن اس تو چھو تھانے گیزی چھو گوز مو تو چھو تھانا دھائیا سوچ چلا تو چھو تھانا کھروں سوچ چلا تو چھو تھانا ابو جان بہن چھو تنسیو بنا لان دان سوڑا سے زمین اندر سن واگو یزیدی دور چھو کیا یزیدن یس منی رائی جت منی فتوائی جت قرآن سن کا فتوائی جن وہ قرآن سن کا رائی جن وہ یہ رائی کر خیب اور ان اعلان تخت از بیو رائی جس در ان دکن عرب عجب کر رائی سنے پنی رائی کر کر ان قرآن قرآن پڑی تو تن قرآن سن رائی کیا اس فتوائی جت ان سودس فتوائی جت ان بجبان کرنس فتوائی جت ان یعنی کہ خدا بچن دہری یعنی کہ سولیت قرآنی یو سنگے چلان آخر زمان اس یا فرمو رسول کریم صور کون گزن آخر زمان اس کھڑا یزید یزید تبیر چھو چلا حسین مور نفر پرس حسین مور نفر پرس اہل بیت و مور نفر پرس وی نفر چھو گلائی نیاز کرا یہ مور نفر پاہ پوسنی کمار شیطان سن پر رہی کرا سوچم کے زمین پر چلان یزید تبیر یہ نفر گلائی گلائی چھو کمائی گو یزید تبیر یہ دل پنن سیاری مز کو سوئی کو یہ ذکر تری یہ روح پنن آما کو سوئی کو یہ ذکر تری یہ قرآن دریم کا کو سوئی کو یہ ذکر تری یہ حدیث پانے کی من سوئی کو یہ ذکر تری سوچم کے چلا مجھے سے حق کا سیوان دور مجھے سے رسول کی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتا ہی پوائٹی مائی کی یہ ذکر مودان مز نبی سن اولاد تلوار سے ٹکڑ کرنا تیروں سے ہم سر کے لیے ترے چھائی پاک ہوئی سچوں کے چلا کیا جب کیا سے گھروں میں سے نبیس نیور کڑا نبیس ناو چھتبان موزی بلا ہوا گھرن میں چھر درود چھر سور چھن صحیح سور چھتا ہوا بچ کے بان کوڑی کی نگے آئی تو کوئی چھن کے نبیس گھروں میں سے نیور کڑا اسی یہ چیزی تری یاد گرس مزن حضیرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یاد گرس مزن عشق نبی آئی سو گھر چھو بازیب تو یزید سننا یاد مسجد اندر میں ذکر نبی آئی سو مسجد سے یزیدی گا یزید تو اس تلاوت کرا یزید تو اس قرآن پڑا یزید تو اس مثال پن یعنی کی دعوت دکھان صرف حقیقت یزید تو اس پن ایک خطوائی دیمان یزید تو اس پن بالا دشتی حالوان صرف آخر شیطان اس پوزا کرا سوائی دیلی چھوٹیس مجھس کیا چھپا یہ زیدن تو سور سے سری چھکا وان مجھس یہ زیدن تو پچھ باپ سچو مجھس یہ زیدن تو یعنی کو دہائی کھڑا کوڑن مجھ پردائی تو سچو مجھس چلا یہ زیدن مور آخر چھو وارا سب کرو کھڑا آخر چھ پڑ کر بالا دشتی گریب اندر مسکین دول لئی خونی نیزی کے شروع کتنا فساد کو شروع اسلام اس مجھے کتنا فساد گلت اسلام اس مجھے امن سنگون اسلام چھ امن محمد چھ امن حسین چھ امن اولیاء چھ امن امنو جنڈ لہرو اہلی بیتو شام جتو مجھے سوچو حالات کے مجھے سکمہ یزیدی طریقہ چلا کیا ایسی حسن قرن یزیدن تنتم لا الہ الا اللہ بیشت چھو خدا اس برچن کا معبود صرف جی سوچو نہیں لا الہ کن سو یہ کئی قرنی محمد رسول اللہ نبی سن زرائی کرن نبی زونن موزی بلا آؤ خاندہ بھی رسول زونن آؤ سو دلیل چھم کے چلان دنیا سندر یوس نبی اس خدای اس نیچ الگ کئی یہ تھجب یا سوچ ابلیس سوچ یزید یا اس قرآن شکم چھو محمد یاروی سوچ قرآن یعنی کہ آلو چھو محمد یاروی سوچ چلو گر چھو محمد یاروی سوچ سورہ قیامت آئیت پر سجا میں پر قرآن محفوظ عزائین محمد آنی دہن پڑھ لوں قرآن آو آنی دہن یوس قرآنی مجید مجیس دوئی مجید المس پڑھان آئیت پڑھان تلاوت کران عمل لکنی لائیت گاری چلان عمل لکنی جو مجید پر رسولی کریم سوزا مجید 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 اسنا یہ زیدتے یہاں کہہ دو حسین کیا ہوتے ہیں انچہ فرماوان حسین آو مزید مزید یلی ان بوز یہ جو بناوان من لو بیاد رایا کہ حسین ہی نہیں اس بائیت سن ان آیا اگر حسین بائیت سن آو بان مجین پر سچ راج کرے اے آو گھر رہے من پنیس آہر یارس پنین اولاد پنی بیٹی حضرت زینب علیہ السلام
وۄنۍ بنیو عادت. أمِس گوٚو شک اندازٕ چھُنہٕ آدمن پوٚرمُت کینٛہہ مےٚ چھُ پوٚرمُت. یہِ سونٛچُن نہٕ ییٚمۍ آدمن ییٚمۍ خۄدایَن أکِس انسانس چشمن گاڈ دِل دیُتنس زبان دِژٕس چشمہٕ ییٚمہِ سۭتۍ لوکو پوٚر تٔمِس تَتہِ اکھ انسان پرناوُن. پتہٕ دوٚپنس آدمس کر سۭتۍ أمۍ کوٚر سۭتۍ تَر أمۍ مون سۭتۍ دوٚپنس مےٚ چھُ نارٕ پٮ۪ٹھ یہِ چھُ خاکہٕ پٮ۪ٹھ. أمۍ ترٛوو خۄدا سُنٛد حُکُم سُے حُکُم یُس وٕنکیٚس حُکُم لُکو ترٛوو یِمو ترٛوو قۄرانہِ جایہِ ییٚمۍ حُکُم ترٛوو سوٗدَس دیُتُن فُتوا أمۍ چھُ شیطانہِ. یِم بَچہٕ بنٛد کٔرٕس فُتوا یہِ چھُ شیطانہِ. یِم کوٗر نَگے کٔرٕس چھِ شیطانہِ. یِمو نٮ۪ماز روزٕ زگاہ ترٛٲو قۄرانہِ قانوٗن ترق کٔرِتھ چھِ شیطان. یِہوے چھِ یزیٖدَس تہٕ حُسینَس لَڑٲے. راے چھَنہٕ قۄرانَس کینٛہہ, پَنٕنۍ راے چھَنہٕ کُنہِ تہِ. کیٛازِ قۄران خۄدا چھُ خۄداے سُنٛد کلام. اَتھ چھُنہٕ کٕہٕنۍ پوٚت کَران وول, اَتھ چھُنہٕ کانٛہہ مَشوَر کَران وول. اَتھ چھُ مَشوَر خۄدایَن کوٚر مےٚ بیٚیہِ محمد یارکُس. یہِ چھُ یِتُے یوت, یہِ چھُ بوزُن تہٕ لاگوٗ کَرُن. کیٛازِ مےٚ ووٚن بار بار یہِ لَڑٲے بیٚہہ, سۄ چھےٚ وٕنکیٚس تہِ کَربَلاہَس منٛز چَلان دُنیاہَس منٛز. یزیٖد یہِ طریٖق چھُ چَلان. کیٛازِ وٕنکیٚس چھِ تِم حدیٖث یِوان وَننہٕ یِم نہٕ نبیو ؤنمٕتۍ چھِ. حدیٖث چھُ نبی سُنٛد کلام. یُس نبیَن کلام کوٚرمُتُے آسہِ نہٕ پَتہٕ وَنہِ کانٛہہ, تٔمِس پٮ۪ٹھ آسہِ وال قیامت. حدیٖث گوٚو سُہ یُس قۄران سۭتۍ رَنہِ. وٕنکیٚس چھُ کلامہِ خۄدایَس تہِ یِوان دٔیِم کَتھ کَران, سوٗد کھٮ۪وان, حرام کھٮ۪وان, غلط کَران, پانہٕ تہِ تہٕ لوٗکَن تہِ کَرناوان. جوہی گوٚو یزیٖدی دۄہ. یہِ چھُ یزیٖدَس کھڑا کَران, یہِ چھُ شیطانَس زٔمیٖن پٮ۪ٹھ کھڑا کَران. یہِ چھُ خۄدایہِ سٕنٛز آیات ترق کَران. ییٚمۍ سوٗدَس مُتٲبِق تِم ترٛاونَے آیہِ, یِم بَچہٕ بنٛد کَرنَس مُتٲبِق تِم ترٛاونَے آیہِ, یِم جہٲیی صاف تِم ترٛاونَے آیہِ. یِمو پَنٕنۍ حدیٖث ؤنۍ, یِمو کوٚر زٔمیٖن پٮ۪ٹھ شیطان کھڑا, خۄداے سُنٛد قۄرب کوٚرُکھ زٔمیٖن پٮ۪ٹھ ختم. تِمَے لوٗکھ سُے چھُ یزیٖدی طریٖقہٕ. یہِ وٕچھو اہلہِ بیتَن یہِ سلطنت آسہِ ہے سُہ تہِ کٔرِو سُہ سلطنت. سۄ ٲس نبی سٕنٛز سلطنت. کیٛازِ صدیٖق اکبر چھُ خلیفہ اول, ییٚمۍ بُہرۍ وٲرۍ تہٕ دیٖنہِ حقَس پورٲیی کٔر. حضرت عمر چھِ تِم پہلوان یِمو دیٖنہِ حق روشَن کوٚر. حضرت عثمان چھِ تِم پہلوان یِمو دیٖنہِ حقَس روشَن کوٚر. تِم تہِ بَنے یارِگار نبی سٕنٛدِس بانَس منٛز. تِم بَنے خانٛدانہِ رسوٗلَس منٛز یار. ییٚلہِ تِمن نبیَن کٔرِم ہو, ییٚلہِ تِمن نبیَن قۄران ہو, وحی ؤژھ اَز جِنابِ محمد رسول اللہ صٲب, یِم بَنے چٲنۍ وفادار. بے شک چھِ یِم میٲنۍ وفادار. وۄنۍ چھَنہٕ کَتھٕے خانٛدانُک خوٗن. حُسین, حسین, اہلِ بیت, تِم آسان کیٛاہ, تِم کَمہِ حوضہٕ سۭتۍ آسان گٔرۍ, تِم کَمہِ رحمتہٕ سۭتۍ آسان گٔرۍ. یہِ چھُس بہٕ سارنٕے طالبَن وَنان بُخٲری حُکُم. علمداری کشمیٖر آو أمۍ بہر دِلَن. خواجہ مٔدیٖن چَسپی آو أمۍ بہر دِلَن. شاہِ ہمدان آو أمۍ کشمیٖرَس بہر دِلَن. أمیٖر خسروَنَن دِلَن بہر. یِم آیہِ دِلَن سِکِر ہٮ۪تھ, سُہ دِلُک مُقام ہٮ۪تھ, ییٚمہِ سۭتۍ کھاے دوٗر گژھِ, دِلچَن چشمَن گاش آسہِ. گوٚو یِمن دیُت نبیَن کھاے پَے. وۄنۍ چھَنہٕ کَتھٕے یُس حُسین آسہِ ہے برونٛہہ کَنہِ, حسین تٔمِس منٛز آسہِ ہے کیٚنٛہہ. ؤلِیَن ہُنٛد ؤلی شاہی بِلایہِ لَڑٲے چھِ یَتھ. یُس یہِ دٔیِم کَتھ قۄرانَس گٔے, یۄس دٔیِم کَتھ تٔمۍ شیطان کٔر, دٔیِم کَتھ أمۍ مون نہٕ خۄدایَس لوٗکو. وٕنکیٚن چھُ زٔمیٖن پٮ۪ٹھ دٔیِم کَتھ چَلان. اَرب اَجم سوٗنٛچِو لوٗکھ, کیٛاہ تۄہہِ چھُنا سُہ گاش مَرُن چھُ سارنٕے قبرٕ چھو سورُے جُمعہ ترٛٲو سُہ موت أمِس تۄہہِ ژَلان چھُ دۄہ سَمکھِو. پَتہٕ تۄہہِ تٔمِس برونٛہہ کَنہِ کھڑا کَرنہٕ یُس زٲیِب کیو بٔڑ زَنوو, پَتہٕ یہِ سورُے تِمَن تۄہہِ کَران ٲسِو. موت چھُو نزدیٖک, دٔچھِو کُن, کَمَر چھِ سارنٕے وٕچھِ, قیامَت چھِ سارنٕے وٕچھِ, سرٛانہٕ پوٚٹ چھِ سارنٕے وٕچھِ, کَفَن والَن سارنٕے. یہِ تھٲیِو یاد, یُس راے وٕنکیٚس کُس چَلان چھےٚ اَتھ پٮ۪ٹھ کٔرِو سام. ہیٚیِو مٔشیٖد منٛز وٕچھِو تۄہہِ کَم چھُو نٮ۪ماز پَرناوان, خطاب کَم چھِ دِوان, تِم چھا پٔزۍ پٲٹھۍ قۄران کٮ۪ن قانوٗنَن پٮ۪ٹھ کِنہٕ یزیٖدی طریٖقہٕ چھُ. أمۍ سوٗد کٔرۍ, بَچہٕ بنٛد کٔرۍ, کوٗر نَگے کٔڑ, قۄران چھُ قونوٗن اَتھ پٮ۪ٹھ, یعنی کہِ عملٕے عملہِ پٮ۪ٹھ. أسۍ چھِس وٕنکیٚن لایِو کٲری عربی زبان چھِ أسۍ پَران, تَمہِ شہرٕ یہِ خۄدایَن اَتھ زبٲنۍ منٛز ووٚن, سوٗد ترٛاو سُہ چھُنہٕ ترٛاوٲنی, حرام ترٛاو سُہ چھُنہٕ ترٛاوٲنی, صحیح نہٕ کٔر سُہ چھُ ترٛوومُت, کورِ کھال پَردٕ سُہ چھُ ترٛوومُت. وۄنۍ کیٛاہ چھُ تۄہہِ نِش, تۄہہِ یی پَہچان حُسین کیٛاہ ووٚن. یِہوے خلافت ؤنۍ یزیٖدَن ووٚن, بہٕ چھُس خلیٖف. کیٛازِ راے دِژٕن قۄرانَس, راے دِژٕن حدیٖث پاکَس, پَنٕنۍ کَتھٕ لاجن وَننہِ. یہِ گوٚو نہٕ برداشت اہلِ بیتَن, کِتھ کٔنۍ گژھِ
اگر وہ یتیم برابر قومن پٹے آسے برابر قرآن خان حدیث خان آسے تو وہ جو اس اقرار ہی ہو تصدیق ہو صرف حسین سے تصدیق ہو حسین سے یہ من سین برمت اس محمدی آئے گوش حسین اس نے دوٹ دی یزید اس نے اقراری تو نے تصدیق مجھے سے سائر نہیں پتا اور پھر سے سائری شیخ الحدیث سائری سود کیا جھوڑا بچ کیا جھوڑا کوٹ کیا جھوڑا اسا قرآن وائی ہے اسا قری ہے اگر کہا حرفز سے کیا بچ بند اگر حرفز سے کیا سود کیا اگر حرفز سے حرام کیا کیا یہ رمز قرآن آرشد تو گونا ہے اس حدا ہے حرام کام شیخ الحسن شیخ الحدیث ہمیں شیخ الحدیث پر اس مانس مانی ہم پتہ گونا ہے اس حدیث حدیث پر تے اثر اتنا یہ سود اتنا یہ حرام اگر نے اس مانس حدا ہے وہ تو مکر کیا یا ہی طریق یہ زیدی طریق شکر یہ زیدی طریق شکر کیا اس کو مونگو بیدار جس کی کام عالم آس جس کی کام مختلی آس پریخت میں سوچن بکوسوس نے رالن ابو جہلا سکتے ہیں بکوسوس نے رالن پھرو میں سکتے ہیں بکوسوس نے رالن جزید سکتے ہیں مین دل کو سرالن محمد عربی سے جس حالات تھے کیا جی نبی رحمت سے امن یہ چھو امنی جمع کیا جی نبی سے دوٹ حسین سے کاروان یوس پکنو ولیو تو صوفیو تمن پین کانی تمن پین تانی تمن پین پام تمن پین جیل تمن ایک سکی سکر تمن پین بادا آجا تمن کرنی جانت آدھر تمن کرنی لوگن ہم جل موئے خدا ہے اور سود ہے تاویش اس یزیدی مسئل بڑی یزیدی دور سے چلا پھرون سے چلا پھرون کو پھرون لوئی نا چونکس پیر جوڑو کا سہر کا صرف مجلس مناما دزگیری بھنڈار کران دزگیری کا حکمی سلطانی بڑھار بنا سلطانی کا حکمی صرف جنیات سہر ان کے رچا ایمی سے دنیا چلا ہے سورہ انعام آخر تو کنٹر نیم آئے یعنی جنن ان صحبی کھڑا کر مسلمان ان صحبی کھڑا کرن ان لوگوں نے یہ جنن ان تنبتی منو خدا منو منو کوئی جائے جوسو یعنی کہ جن پانس ماتا تھوان ان دبنس ایسا سرچیت کام نیا سورہ انعام کنٹر آخر کنٹر نیم آئے انکیس بچھو تائی یہ مجھے سوئی قوم کی حیوان سہر کا جو دوگر یہ مجھے دفعہ سے تذگیری موزد دلا یہ مجھے دفعہ سے سلطانی تو یہ زنوہ تذگیر سا کو سور خدا آئی سے غصر سن کلام سانا سانا ہم اس کو سور شیف سور سب دی سب دی اس نور سوئی زائن حسین کر رہے سور سب دیو آجا مدیم چسکیس قرآن سانا سانا سور سب دیو علم داری کشمیر اس قرآن سانا سانا اس کے لوگر کیا رہے یہ من چھنا حرام کھے کے یہ رہے ہوا یہ من چھنا سود کھے کے یہ رہے ہوا یہ من چھنا بوت کھے کے یہ رہے ہوا ان کے زانہ حسین کیا رہے ہوا حسین چھ اولاد حسول سے اسے زبردست واقع یعنی عشورہ کربلا ہوا واقع یا ہی پھٹنوس حسین اس امن حسین اس امن بولی اس آدھے حجرہ و کربلا حسین کو امن سان حسین اس گروہ صاحب کیونکہ مرشید کو نکارا سمجھے ہوا یہ ہے وہ مرشید میں لوگوں نے دل پار کرنے کا لوگوں نے روح زند کرنے کا لوگوں نے وجود پار کرنے کا نفس پرستی دور کرنے کا جہالت دور کرنے کا حرام حرص دور کرنے کا نفس پرستوں پر وار گیروں کو سوچو مجھے سوچو اس کو حسینی منا حسینی سے سارے کہا صرف حسین کو کو کرنے چاہیے حسین کو کر پڑ چاہیے یہ کاف کاتی پیٹ گوش رہی ہے این مون جیزین سن پائیت کت کنی معنی ہے جھوٹو کا سن پائیت کت کنی معنی ہے بھرکتا سن پائیت پائیت کے ساتھ سے رسولی کریم سن تو ہم جیسا آدھے آس یہ اس نبی پائیت کے تسن سے پائیت کر مسلم پائیت کے تسن مسلم پائیت سے شیطان سن مجھے سجاہی دلیم یزید دو فیرون دو بیر بڑی بڑی بنیے مجھے جھوٹو کا سہر کر پانی خطوہ جنہوں والے فیرون ابو جہل جہلت ان کے سیام یہ کہ نبی اس پتہ ہو اس ابو جہل پرد جائے اس لگان کاروانا نبی اس خلاف تھے کہ چھوٹے چلان مسجد ان مسجد نبی اس خلاف چھوئے مجھے اس خلاف ولیان خلاف چھوئے سود اس خلاف چھوئے حرام اس خلاف چھوئے گرد اس خلاف چھوئے تاکہ سوئی بھی سار دیوان یا چھن نبی اس خلاف نہ چھو ولیان خلاف وہ رحمت اس خلاف وہی مجھے شیطان پرکس رہا ہے یہ حسینی کاروان مجھے اولیاء ہی کرنے یہ جت فرمور ابو جہل کی نیر فرون کی نیر یزید کی نیر چلا تجار نیر تجار یہ پچھار مونس تجار یہ پچھار کلیم سرم ورس
تجاري پٹھان روز کھندن ول تجاري پٹھان دلتن کرسمن مس گاڑ گاڑ تجار سائز کفر ڈیکس سو تائی تمس فکری یمس کلیم سجو مدل سائز یوس حسینی بنو متاز یوس حسینی بنو متاز ایم پن دل شہید کو متاز از خدا تن تو سود خار نی تجا بچ بان کر سی تجا پٹھا تجار سائز یہ ہے سوابت کے بچ بان سدی پنی رائے قران سو کاری قران مت غلط سو لائے یوس نبی سن کلام کلام اس کے قران حدیث کھڑی کس حالات میں کیا جو جس کے دجال کیا کہتا ہے دجال ہی سے نپٹ کر کے دجال کہہ رہی خدا جو کون خدا سبو سوت کے وہاں حرام کے وہاں بل کے وہاں کوئی تنا کے وہاں کجت قرآن کا آیا اس کے آلی مجھتو دین آلی جواب بچے بعد آئین اترام سے کتنی پتائی مان سوت ہے کھوان حرام ہے کھوان کوئی تنا کے یہ کیا زائن حسینی کیا یا مختلی ہے میں چون کان سے فتنہ خزار میں چھنا ہے آج نے سچن جامع جسن علاوہ جسن ہم پی ایسن صرف یہ بچن پنس پانس میں پرچوسا صحیح یعنی میں صحبت صبح سے جیتا سا جا یعنی میں صحبت شیطان سے جا یعنی میں صبح دجال سے جا اس قوت اگر کام ہے بچا آج نے جب کسو سوت کاری حرام کو راسو کون نگے پکر مولا چاہے ترو میں یا ہم پی ایسن جامع جسن علاوہ جسن حدیث کیا کوئی جس عرشت عرشت عمل قرآن اس پر یہ کس مسلمان ہے کیا جس مسلمان کی اولیاء اکرام مسلمان کی اولیاء اکرام زانن تمہوں سود کیوں زادر کیوں قرآن کی قرآن بکی پریت کلی سیٹیٹ اس میں دنیا سے اولیاء کھڑا اولیاء کو نظام مصطفیٰ کھڑا تمہوں پر امن سان تانی پیر تانی پیر لیکن پیر پامن پیر کلی جائی کو بنا تم نے شاہی ہند تے مسلمان تم کو خدا اسو نور سے کہیں دل روش خدا اس علم سے کہیں دل روش اوتا بے صوفی اوتا رس باقی دھرم نہیں تم تو اس فاج تم تو اس فاج تم تو اس بچ پر کلمہ زان تم نے سنی رسان تم نے حق زان تم تو منو عبدال بنے صرف یہ دل پاس مقصد جو ہے لڑائی چھ نفسس یس نفس غلام بنے سورہ فرقان آیت نمبر 23 24 ہم چھ نفس غلام ہم چھ نفس خدا سمجھو بے شک چھ چار وے پر پتہ نفسس راج کرے یم سود کھو قران آیا سود کھے ہم چھ نفس بنے یہ نفس پرے کا یم گوڑ نگے کر پد تو نی بنے نفس پرے کا سورہ نور 3 یم سورہ ہود اگر خدا میں نماز کا بھی بنی نفس پرے کا یم سورہ توبہ اگر تریما جگہ کھئی بڑو نفس پرے کا یم بچ با کو نگے جائے بنی نفس پرے کا نفس سے رگ ہم تو جوڑ میں رگ نفس حرام اس غلط سے بنو کے نفس ملوث کے نہ اگر نفس تے اگر پٹھا خدا پٹھا اگر نفس سوچے رسول اللہ نفس ہی دبد مائیں اللہ جیسے نفس سوارے پکنے کے نفس تو حلال نفس تو قانون برابر قانون پر پک بے شک ریشے تو صوفی بنی خدا تم بنی تم کو حاصل خدا اس رضا اور سوف رضا کیا اس کی من بس اور یہاں تو سوف دینا یہ مو پس پوٹ پن پان پیوس کہ بھائی زان حسین کٹ کٹ پر گزرو حسین کٹ پر تو جان کربلا کٹ پر بنو تم گئے دل چلائی کر رہے تم گئے روحن کھان دن کر تم نے اسن باچے زور تم نے اسن تکم زور کیا اس کے مس حضرت فاطمہ کہیں پاک پاک رچ ہندس کار سن نور نے کہ پتہ حضرت فاطمہ کہیں پاک ماں تم تسلی دی تم نے اسن باچے یہ تربیت کیا تم نے اسن تکت لالچ کیا تم نے اسن لالچ محمد عربی سے دی گیل تم نے اسن اوپ تو کر مت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی تم نے ساتھ ایک فوج میں دوت دیوان نپا رہا سو کی دوت چھوٹ تو تائم گوزم یوت خال دی کہ محمد اس پکا رہی تم اس تے لالچ ایتے اس تائم تم اس تائم اس تائم اس سے نائن ان اولاد یہ ساری دولت کر کابس مز نجس خدا ناو پتم دولت کرن پتہ سوس مز سوان جستی انٹر نوز بوت وسان یہ حضرت کھٹیجل کبرا ان یا سر آتان ہے پتہ اس کابت تانی دیوان رس کران سدائے فقیر اس پر جو سی دمان نے بھی چھوٹ او چھوٹ وہ تو سچم نہیں برادن گزان تیر اس پر چھوٹ چھوٹ روکن تیر تاک اس پر پاچان تیر اس گئی گریب انس ہیز دولت دو انس قابل لوگ ماتا دو تیم اسو بنے کھڑا ارز رسول خدا سے
تمس پت تہذی سہ پت اہل بیت اتس بات تم گئی تم رحبری تم کت ہاؤن خطر تم راہی راست وت ہاؤن خطر قوم سام صرف قوم پچھون یت مٹس کھانا مومن یا کھانا حق اولیا ونکان یا گئی تم مغال یا گئی نفس پرستہ لائے تم آخر پتہ تم آن دل پائی مجھے رسول کورمت خدا رسول کیا ات مقام ہوں کھانا سورہ احزاب آئے پہ ست سارے مسلک پتہ سورہ آداب آئے پر ست رب فرماوان اگر بھائی امانت یہ انعام تراوا امانت تراوا آسمان زمین بارن کون تمہوں بار تمہوں نے بار ایک انسان یہ انسان کس یہ حسین یہ حسین یہ عباس یہ قاسم یہ عزی ازگر یہ زینب یہ تم مارے بھی نہیں تک کربلا سمجھا بے شک سر پیوٹن جان پیوٹن تریش ہٹ پہ حق ہٹے صرف مقام پہ اوپر کے یہ امانت جو روز کھین جس کو کون تو بالو تو یہ امانت جو دل کھائی دور کر یہ امانت جو دل دل پر سرکھم کرنے خدا اس کو یہ امانت جو سورہ حج شہید کے مائے میں کاس بڑے ہو جیچو اچھا مکائیں مگر دنیا چشم اس نے سینہ کو دل جو ہے کہ وہ دل کے جو حاصل کرنے کا تو چمان یہ امانت جو سورہ کہف آیت نمبر 8 یہ دل خدا سے ذکر نہیں محروم آسا کہ اس کا ہم وہی کہ جو بران اس گرفتار سو یزید یہ امانت جو دل اس میں امانت ذکر سارے دل بن پاک بنا یہ امانت جو سورہ رعد آیت نمبر بار بار قرآن شریف میں اٹھو ہبا مومن ہندن دلن جو سکون خدا سے ذکر سے یہ امانت جو سورہ تا آخر تا ضروری مائے رب فرماوان یہ وہ خدا سے ذکر بہت برا امانت اس یہ زندگی برابر دنیا پر ٹنگ آیا تو بے تلک نہیں یہ مثل یہ امانت دلت آئے سوار سکون یہ امی امانت اس یہ امانت کمو چو یس نی امانت آئے سوچا ہونے یہ امانت سورہ متفقین آئے میں تو آسودہ پتا شرا سکھ من دلش یعنی کہ قرآن چھ آئے تو انچھے من اچھ پرانی نے دلیل اسے یہ اندر دلن پر پس کھائی پندہ ایک آئے پر ان کا سمیان دیتا ہے چھ محروم سلام نے اسے انہی نے کی ان کا امانت کیسے امانت وہ دے سین و سین از اہل بیت از رسول خدا از ربیعون اہل بیت مبارک ہو بولیان تو صوفیان تریشن اہل بیت راز بڑ امانت اس اہل بیت کو بولی امانت یہ سوال ایک انسان یہ سوال حسین سر دیتا یہ سوال حسین سر دیتا یہ سوال عباس سر دیتا یہ سوال خاجہ مجن چستین فنسری کو کنی لوئی لئی یہ سوال علمداری کشمیر پامت تانو کری سر یہ امانت سوال حضرت سلطان یعنی کہ ہجرت پیس کرن تو مصیبت ان کا ہے یہ امانت اور ولیو یہ وہ نفس پرست تمن پر وار کو کہ من بنے کربلا تمن دی بنے کربلا یہ امانت سارا سرا سرا ان پتا ہے تمن مصیبت کو ہم یابار جنگلن یعنی کہ کو تم یہ امانت پھس یعنی کہ محنت کر مجگت کر سوچن کام ولی اس نے یعنی کہ ساتھ تم مصیبت ائی صرف پتا کو تم اس اپ کو تم اس یا مال افتار و سوفیا تریشن ہے تو میں نام قران آسمان زول زمین زول یہ زول ایک انسان اس امانت یہ امانت سے کہ اس خدا سے نور حاصل یعنی ہم سے بھی دل تن کش من کا عاشا یعنی سے میں سے سے کہ اس خدا سے مل گو کہیں تو مصیبت ان سامنے کو کھا کو کہ امانت سرا سرا کوئی شہید امان اسے سگا نصر بابا کنگل کسان دے میں کر بڑے عمل دے تو اسے بڑ بند ہے نہیں سارا سم کرے اتو ایکا جو سم گئے یہ کا کھے امان یہ کس امان ہے شمش فکر بنا شمشو چکار ایک کام بھوک مریت آشک زندہ رو یہ کا لالمت زمانا یہ نچول عرشن کی چول مسئل بولے کے مسئل سب جو اسفان لالمت گورن نم کنی وقت نبری دبن مندر آسو سوئی لائی کو امان تو وقت پایا اللہ یہ جی سوئی امان یہ سو امان یہ امان دس مز مل گو خدا آئے سا بندس تو گنی آر پیو بس یہ سو امان یہ تو رسولی کریم سوئی دیدن
ஜமீன்தாரி மினர் சொன்னாய்களனு கனவுட்டு போதுத்தை செய்சி பட்டு முச்சுக்கு கோகல் சோல்னு சமீனன் சோல்னு கிமஸ் சோல்னு இ சோலைக் இன்சான் یہ امانت سب تہلی بیٹھا سب جو تو پنی خونس آیات کی تھڑ کیا جی امانت سران سران پیو ولیم تو سوکین کو ہمی آبان رکھ مصیبتن سامنے کر پامن تامن سامنے کر یہ من پانے کو جی جسو چیزا یہ مجھ بشارت یہ جسو رازا کوتا چھو امن دین محمد کوتا چھو ریشن سوکی امن ہوئے امن یا کرس کی تتاج باہر یا شہرس امن آئیس تتاج باہر یا دلس امن آئیس ہم دنیا ہز باہر کوتا چھو سوکی دریش اچھا مثال میں آئیے تاریب بار بار سنا اکیس ریشس اکیس سوکی سے خاندانی حصول کھڑا کر آبو چھو اول رکھی محمد یعنی اہلی بھائی یعنی اکیس ویس کھڑا چکرا نندری تو ہٹنی درمیان امانت دیوان کھڑا چکرا محمد یعنی سوکی ریشہ سے رب سنگھ طرف آسان بسار بھائیل بھائیل سنگھ یعنی من کھڑا کرنی آن یدنے تو ہٹھے نہیں کر گیا پاتے چھے کھڑا کران کوئی پچھو یہ کیا حریشی تو صوفی چھے امن وول کوتا چھے مس طاقت قوت یعنی مس کھڑا چھے کران یہ چھو بڑے بچان لگیا سی یہ چھو بڑے بچان خدا آئی سی ریش پرچس کران تربیت ورچس ہٹھا بھی پوسا یہ چھو ہٹھا محمد یارس یہ چھو ہٹھا حسین چھوٹا حسین ہے چھوٹا حضرت فاتح باز چھوٹا حضرت خدیجہ چھوٹا قدائے پرچس رنہ پرچس باوان قات پرچس یہ سر یہ بنا پرن پار تائم پرچے بوکر کھٹا کوئی کو تمہون ذہن کو دوائی کتاب کوئی پرچو گھنٹیس گمیر کئی پر کتاب کوئی سود کا کوئی بچے پر کوئی کوئی نگے کس قرآن چھوٹا کس حدیث چھوٹا کئی پول حدیث کئی پول قرآن یہ قرآن پڑھی بچے مام کو انٹراؤ آئے سورہ کنیس نے لکس مزرمان یہ قرآن پڑھی سورت کھو سورہ پاکت جات کو انٹراؤ آئے یہ قرآن پڑھی شراب کھو سورہ مائدہ شراب کھو حرام ذات کھو حرام بھت پرستی نفس گلنی مکر یہ میں آئے دے سائے اترائے دے یہ کوڑی یعنی کہ قرآن پڑھی پردت رو انٹراؤ سورہ نور یہ کوڑی یعنی کہ نماز رو ہو سکتا ہو اکس مزرمان زنچ اکس کورچ تو ایک امن مسلمان بنا تو ایک ہم حدیث سے بہتا ہی میں آئیت اترائیم سے میں کوئی اتراؤں سے امانت زانت ہے کھڑا کران اس کو جلو کے زان بلیے خدا ہے شکر نبی سو پچس کار بابا یہ میں زان حسین کیا وہ حسین کیا ان سے دلن کلائی کرنے پھت رہا ان سے روحن کھین دن پھت رہا زان سوئی سور شم سبدان مقام سکس حلال سوز پیوات رہا ہوں حرام سے کرتا کیا جو گوچھان گوچھان آؤ دوت بات گوچھان گوچھان آؤ اصلی کھانچے بات کر کہ من آئی سید خاجہ گلامن بیر سو نورین رحمت اللہ کہ من آؤ ترین گوچھان پرانی ہو دی حکمی رحمت حلال تراؤ زانت تیم رہی کہ میں زان حسین کیا کہ میں زان حسین کیا خاجہ مہدیم جسے سوز زیو خجبت زیو اسو خجبت پاتو سے زیو آمز کیا حسن تریش کر رہی ہے کیا حسن خدا تو سوک سن رضا حسن کرنے کے لئے نور دینی ولیہ صاحب سر سوک یہ تو ریشہ پر پنس پانس پھان یعنی کہ اٹھو ہی من خدا دیدہ آ رہا ہے سندھے بھی پربائے کا کیا تم رٹا کھائیں تم رٹا بام تم رٹا دان تنگ پر اٹھو تو جو دل کو تا اسی کے کریاس کن کے ساتھ کم چھنے بردہ کرا کھائیں ورس کم چھنے یہ کرن ورس بردہ کرا کم چھنے جو دن ورس بردہ کرا بلکہ خدا اس بنا یہ من کرتا ہے ہدایت یہ تے بنا ہوتا ہے انسان یہ من چھنے بردہ خدا اس پورا پورا چھپوٹ نہ تگر ولی آپ کری قسم چھو مرسول خدا اس طلب پیٹ کر سرسی اس ارمد اللہ طاقت اس مقائم محمد طاقت تو کیا پتا چھو تو چھو کاغذ برا سورہ انکمت آیت پر قرمت آئی میں آنے روشن آیت کینن سینن زیمن میں علم آتا کو یہ سے علم آئیس آمد دن علم لدن یہ دن موسیٰ کے داری ہو سن علم لدن بول کیا آسی تو یہ کہہ زنی رہبر کیا تو ہم نے اس خدای رہبر بنیو یہ اس رہبر سے صحبت بھی سوئی زانی حسین تحسین کیا کربروف واقعہ بنیو ایت امانت اس پر امانت زانن یہ بھائی شوفی دریش آپ بنیو پر کرو کی تو ہی بنائی مو چول آسمان چول
آسمان سے ٹھٹھ وسان زمین ٹول صرف انسان ٹول امانت رٹ خدا وچن نبی وچن رچن تھن پام تان مصیبت رٹ خدا کو حاصل اور نبی کو حاصل تو کلی دوی پنیو کربلا کربلا بنیو دین کو زد روح سلو کھن دل ذکر گئی بلند روح کھن گو بلند مومنن ہند گاج گو روشن مومنن ہند زینت گئی روشن مومنن ہند تاج گو بلند حسین پر آدیا ہے دتن قربانی خدا سندس دین توجہ مومن زان اولیاء صوفی ریشن گو شو تمن گئی پن پان گو پن مجھے تمن زان اہل بیت کیا گئی جم نفس پرست آسد جم تم حکن جیسی دسو چھلک گئی اعلانی شروع یم نفسک غلامی آسان کران تم چھنی ایجید سو جالا یم روحس کھین دن تم چھنی ایجید سو جالا یم قرآن اس بھائم کا کران تم چھنی ایجید سو جالا یم حدیث اس بھائم کا کران تم چھنی ایجید سو جالا یم پنن خدوا جن حدیث اس جنن نگو منمت آسان کی آسان تم چھنی ایجید سو جالا تم چھنی ایجید سو جالا تم چھنی دجال سو جالا تم چھنی فرون سو جالا یزید اس نشہ سوئی الگ یہ پن روح تاکی کو پن من بیدار انیس من اسم پسون خدا تو خدا سے رسول یہ قریب پسون جلس اندر قریب اس دن جلس میں جائے روح کرنوں سارکم جلس کو جن کھائی قریب سران سران خدا سے رضا کن حسن سوئی کو یزید اس نشہ سوچ حسین سوچ حسین بشت بار بار بنا دور تے یہ چھلو یزید یہ دور نشکو ہنیا لگ اگر نم طریق رسول اس پڑی اگر دل ذکر کھڑا کرے اگر روحس کھین دے اگر دل چنچ پر گاش ہے کہ اس حسین مود رہبری صد کران کران حسین کو وہ شہادت فرمانی مزد کلمہ حق اس روشن کران کران کہ اس پشت کو ہے لڑے کیا ہے کھڑی ساتھ صحیح یہ زید اس روز کری ترکی جو تاہر لائی لائی جلی حسین سن سارتو نے یہ زید جمو شمری مروان تلوائی پر پتتن نار لا الہ الا اللہ ظالمان پر محمد روز سمجھو نہیں کون سائب شو یہ بوس اس کے پر سنی کری کیا اس آنجس دل اس مزو اس مال آنجس دل اس مزو اس بطس آنجس دل اس مزو اس بطو ہمیں اس میں پانجس دل اس مال بیدار کو اگر مال بیدار ہے چاہیے اس طرح یہ فکر میں کون سائب کو مالی تلوائی سنیم دل اس مرش یہ اس چار ہوئے نفس بلام ہوئے یم نفس غلام آسان تم چھنو حسین یس نفس دل آزاد یم دل اس قریب سور ہوتا ہے یم من بیدار کرتا ہے یم طریق رسول کھڑا کرتا ہے قرآن حدیث میں عمل کرتا ہے سوچ حسین یا چھتا حسین علیہ السلام ہوں جو دیائی تھا کہ یہ بچوس آنواز رسول خلافت ہے میں بچ سمجھاوا لوں میں چھو سوئی قرآن کھڑا کرو اس میں نبیس پڑھ بھو میں چھو سوئی کافتنی نبیو فرمو بہتن دہیم آپ کر کے لکھیں ساری محبت من پر بہت امانت رسول چھین امانت چھو اگر بھئی بال کراو اکمہ کرای امانت زان ولی تو سوئی بھی خدا وچ وچ نبی وچ وچ اس مدار عمل کر کر اس مدار لکت تان پام کر کر اس زد گسان صرف آحسن کرا کی جیسی دست لالش دنچ ایجی دست لالش تاکت چھتکن آج سے ایک ممبر رہنے مزید رہنے ارسی رہنے لالش خدا اس رسول سن لالش اچھا مدرس جائے توجہ قرآن شریف اس مز سورہ متففین فرماوان آیت نمبر شتو دفن اب شراب اس تسلیم چھوڑ لالچ والن پیسے انچے لالچ کر چھو سو علم چھو سو راز یعنی راز سے تم نے دلچن چشمن گاش تو ان من بھی ادا رہے یعنی آشورا آو سگنام حسین علیہ السلام رحلی آحد تم جان قریبہ محمد سکون یعنی کہ سنک روح چھ عملی دیتن ساگ دل چھ عملی دیتن ساگ دل چھ عمل گئی روشن اگر بھئی امانت کو ہم تراؤا پال ہم تراؤا ہم یوں ایک انسان انسان کو تشناو یہ بھی کلیم سر اوہ چھل سورہ ابراہیم آیت نمبر سو تپن سے کلیم ایک طائب ایک مول زمین اندر ہم چھل لائنج آسمان اندر چھ میں آئین اسے پھال دیمان حسا پھال کرنے کی دائی خدا کی دائی خدا کی دائی خدا اس برای چون کا ہمہ بودی دا محمد اسی دی دا یا سکتے ہیں امید زمین چھے دل اور دل اس اس درام اہلی پائیت کرنے سر نام کرنے ایمان اس پان سو ایمان اس پان تارکت ہے ایلی اس اور تارکت ہے ایلی دل اس نے دل اس کا دل سوز بنی حسین کیا سے حسن کیا سے
نبی رحمت اس مجھے آو علی مکشاہ شہادت نبی فرماوان بشو علی مکشاہ امی بارش شاہی بلائے اگر امی بارش شاہی بلائے تو حسین کیا سے حسن کیا سے شہادت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس طور دھون آئے سے کیا سے جزید اس اوز باقی اوز تریش نیم نبی سے دی کرم حسین اس کیر سے مز اوش پر مز حسین اس کیر سے مز اوش پر مز باقی اچھا تریش نیم کیر دردائی رسول یون علم یون حسین اس انی علم مز اوش پر مز اکلے والی مز امدے والی مز بچ اس سے سی ایج بن مانا حسینی کاروان شو حق اس کے پاکس فاکر سورہ پاکر دائی تو جو حاکم را لائی بایتا بایتا حاکت بایتا تو آگو زائی سو تراؤن حرام تراؤن غلط تراؤن سید اس کو برد کارن کوڑی نماز کون آیا نماز کو لاغو سورہ تحریم آئی پنشا بچا من آیا پن مال ازنا آئی چاہ نماز پڑھنے روز تھا میں زگا دی بے آگو حق اس پاکت اس نفس تو دل حالا کرن دل اس مز کلم سا کلم دل کلم کارن دل اس تاوی ونان دل چکر مکتوائی مور چی دل اس دل چاہنے سا اٹھی سورہ ابراہیم آدم شاہ پر کلمہ خبیصہ یا ہی چھو یزید اللہ علیہ یزید اس کلمہ خبیصہ اسے مکر پر چکت کو نہری کا امنا پر امسا زبان کر اور جس دلس میں دوست کلمہ وہ دل کلمہ چھو سانا جا دلش سوئی کلمہ پھلی تک یہ باہر یا دلس اس کلمہ سے یا گوش پاک ہونا یہ کلمہ پڑک شیطان بہر لاغر یہ دل کلمہ سے دلس میں دلس میں دلس میں دلس میں دلس علمداری کشمیر کلمہ محمد توقید کو درشن تو تمہر گیاں مقام محمد محمد میں وہ فارس ہونا پارے سونا حسینی گئی لالبس کلمہ پرن کلمہ سرن کلمہ پرن پرن پان اب لالبس خدا مکان اوتارو سو خدا کہ وہ لوگ خدا پنسی منس منسی نہیں شکر انا ایچ علم اللہ دی منی چھوٹی ادا منی چھوٹی ادا منی چھوٹی ادا آشان جو ستارگیت کرنے کے لجواب ہوگن کر بچھ دی من من اس مکان من بھی ادار کر من مزے آئے اس من سے کس واپس کرنا کس کو تاسمن جس سے ظاہری گاش ماجی شکمز بنیو جس سے ظاہری کان ماجی شکمز بنیو جس سے ظاہری زبان ماجی شکمز بنی مسکان بنی تو شکمز مجھا سے واپس پرنیس تاکی شیئی کیا تھا یہ دل سے دل چشم حاصل کرسی اپنی چشم اپنی کان در دل چی کاروان لگت خدا سورہ کاف آئے دوان شورا میں بڑا آخر صاحب اس نافذ رام بسید دل سے رہے کرنا دی یہ ہے کہتے اس اہلی بیت اہلی بیت اور جو پن جان خدا اس رسول سے رضا کو خاص کہ وہ ہو حق اس پریکٹیکل حقیقت کیا چھے انسان ہے کمن ولی ہے نمن تربیت میں خدا اس تیتا جنم اس کوئی ولی آئے خدا اس تیتا جنم چلا کوئی ولی کوئی صوفی آئے کم وہ یوک مون اس روش خدا نبچہ کوئی آئی وہ کتاب بچ لچوار قرور بڑی کمس مون میں روش پانی زرام دے گئے کھڑا کے داخل یدکال سے رحبری گئے یدکال سے دلس کلمی زان گئے یدکال سے رحبر گئی یلی تاریچ حقیقت کیسے رحبر اچھا سو رہی تب اچھا رحبر زانا حسین کیا بھی رحبر سوال اچھا کی کیا اسی خدا چھونا دلش کھائی کن تھو دلش کھائی وٹی یلی رحبر گئی سبوش یس رحبر سے دلش کھائی کنی قرآن چھونا بول کھائی یس سے رحبر کھائی کنی یہ رحبر کیا سی رہبرے جو تھوڑ نماز سوئے چھے تھا سورہ حیر چھے تک نمتاز بڑے زید چھے چھے نکان سین اسم دل چھے کون وہ دل چھے دل چشم مسائی سے رہبر رہبرے چھے تھوڑ سورہ احراب ذات مجھ میں کرمی انس کے دل اسم کو اپسان ہے انسان شور بھونے کے رسائے کوئی نیچے ذکر آئی رہبرے چھے تھوڑ تاوہ جسی یزیدی دور روز سوچوں کیا چلا ایس پر سائے تاکم سوچ سون مقصد چھو ایسو حسینی کاروان شکرہ پتھا یہ پھیڑ جو کر لڑیزن مرد ایمان لڑیزن جو یہاں دلک سڑک لکن ہاو ایمان لڑیزن جو یہاں کلم کوئلن ہاو آپ کو پڑھن گا کو سن آپ کو اقرار گا کو تصدیب یہاں جو مردن سینل سون فیلڈ سورہ محمد آئے محمد صاحب اس میں اس دینس مدد کرے بکر جاز ببرا کو کدا مرد اشو خدا اسو رضا لکن اس کھڑا کر اشو محمد اسو اشد لکن اس کھڑا کر اشو پھنائی رہدر بنا ایسے پھنائی مومن بنا ایسے پھنائی اہلِ بیت بنا یعنی کہ ایسے شدہ جو بیت پکڑی ہے پھر اہلِ بیت تاوچ اہلِ بیت انہوں سے نام امت سوار گئی تمہیں آزاد کہ یہی نام یا ولی تصوفی آئی لوگ پر بیدار خدا اسکن پھر او دل خدا اسکن یعنی کہ یستی کا تولی پنیو ولی سن تنکل خدا اسکن رضا حسن لیکن بنو خدا اسکن
خدایس تہ رسولس دتن دلس من جائے تمہیں گئے حسین سو قہرمان ولی ہند سربراہ چھ اہل بیت اس پہ خاندان رسول اس پہ غور کرو یمس پر قرآن نازل گو یمس مز قرآن آو یمس مز قرآن آو تہ اولاد کیا سو بچ کیا اس اپ پہ دس غور سرسی جماعتس سب سال فیلڈ کریو لڑیز شہر کام اکس بیس ٹائم واتن کافی ہو گو حسین مردن سوزونا اکس بیس ٹائم واتن کافی ہو گو حسین آیت کلاس پہ دیو زور آیت کلاس پہ کریو عمل یہ ہو حسین یہ ہو حسین یا حسینی چھن اشن چھن مچھن اگر حسین گزرو ہی گزرو ایم سو زمین پہ موہری نبی سو سم ایم سندر راز موہرا ایم سے انسان مدبر چھنا ایم سے انسان نجات چھنا یہ سب نبی ہو جس امان دے رسول یہ موہر وہ جو سے امانت چھ اگر کوہن بال آسمان یورپ نے یورپ تک انسان یہ امانت وہ سین بسین ایم سے سون دل پار بنی سون زبان پار بنی سون چشم پار بنی وہ صاحب جس نے درمی جس نے روز کھین دی جس دلس کھین دی سو بنیو عبدہ کیا دلس ان چھ ساری کنی تاک چھن ہندیا مسلمان یا دلس میں ذکر حال کو تاک یو تبنیار بس این طور چھ ریشت یہ تھے خدا اس بندس کنی کو کنی رو بس اس تاوی اہل پیت ان دو ہم مناو اہل پیتن ہی اس بات سارن اہل پیتن ہی ایمان انچو پنن دل پاک بنا پنن نفس پاک پر پنن وجود پاک کرن کلمہ حق سرن رہبری ہدای رہبر بن یعنی کہ کلمہ حق اس پورائی کرن دل کے خون سے یہ دو پتہ ہے بات حق اس تو بہت اس پرہ کرن پانس مز دے حق اس تو بہت اس پرہ کرن پانس مز بہت دور کرن پنن نفس پنن دل پاک بنا سنگین مرد ہیں اہل بیت میں بچے کیا یہ شد دو رات یس نئی مراد یا حضرت آب پچھ کوئی جہاں آئی نمبر نہیں جائے کچھ دور کو بولوں آج گیسے نے جماعت سے حضرت آب پچھ کوئی جہاں آئی نمبر نہیں دور کو بولوں مت ازمائشن تعلق یہ چھو گوامی آشور آ زبردست یا چھو زبکنی رک رات یہ چھو ریشی زانہ یوت مز سات زمین ہو سات آسمان کھڑا بھی سورے آسمان و زمین کھڑا بھی یا تمز گو سر سے لوگ اتا یہ تمز گو داج اہل بیت قربانی تم علمی آبا ہے کریم گو سو دین زندہ ہے ہر کر بلا کر ہم پت کم کم بلی آئی کم کم صوفی دریش آئی دین صاحب آئی صرف قربانی چی صرف حسین جس مز ایمی جل چکا چکا دل چھ ذکر کر مان بیدار کرنے کر ذکر آگ بیدار کرنے کر روز کھان دن کر یس دلس قیمہ جو رسول اللہ سوئی زائن حسین کیا کہ از یہ چھ نئی مرا یک مسائل کو خدا کو سو کرنے سے یہ حج سرا یک مز حسین علیہ السلام پنن جماعتس پنن نفرن خطاب چکے منام چھو یہ چھ ایمان منام دمان چھو یہ چھ سرو اینن چشمن چھو داج ہوں ایم چھو نفسی بھرام ایمن چھو حوص نفس ایچھا سائلی کتاب کھولی درہمن لالش تختے چھو شمری سوز لالش اسوز پوچو کلل بن مروان سوز لالش اسوز افسر بھول بن ایمن دیتن لالش بیت کرنویو اہل بیت نبیس موز بلا پیغمبر سن جکن ربس اشو پیغمبر سن جکن پیغمبر سن کھانک اولاد سن صرف پیغمبر سن کھون سورہ آداب آئے بشی آشکن سن پنن محمد نحسان کو نظیب جیس ازوان چھو ماجی ماجی تن قدائن کرا این اولاد کیا سن ان چھ امام اتسائی سن امام سر برے دبنا کن نفس پرست چھو ان چھو بار سے تیمنائی درہم لا دولت مسلمین اکیت مور دولت وائے دولت دوست میں رکھ دیر ہم ایسے گھر رکھ نفس پرست نفس چھ لالچ کر سائی یس کے کہا کہ کوئی امین حسین اس پر ٹکلی بات ہو سو اس نفس بلا سو صرف دیر ہم ایم بلا سو صرف تکتو بلا سو صرف دنیا یہ حوص بلا سو دنیا یہ راج بلا تب ہی اوسن تمس اکی آمن تمس اولاج رسول کم دیو خطاب کے ماہ دیتے مان حسین علیہ السلام پر تو اپنے سیمن چھوئی نہیں سکا آج یمن یمن نہ اس پچھان یمن چھا مادر چھو یمن یہ نہ ایسا آر ہو سکتا اے زینب یمن یہ نہ آر ہو سکتا
یمن یہ آ یمن چھیر تم یہ ہلکر جانور یہ ہلکر جانور یم سن اکلی ٹھپ دان یہ کن ہلکر گمت نفر پرسس نفس پر ہلکر گمت تختس پر ہلکر گمت درمن پر کیا زان اولاد رسول کر اے زینب اے میانو بھائیو بہ کر چون چھت اگر تک شرم چھو یہ رات بہت کوئی نی حسین سے حسین سے تیار جان دن فرد زمان طاقت قوت کوتا حسین کم پہلوان ایسے یہ جماعت یہ وجہ اور جواب اے حسین کیا اسنا مارو سنی سجدہ کے مارو اس کو بت ہاو وصول کریم اس کو بت ہاو ادے پاج ما اور شد کیم شاگرد چون اور شد کیم شاگرد من دلس من جای چون حسن کر چون ناون کر چون نگین کر چون پاج مار کر اس پھٹو صرف سر دمو سر کاو وتس بو اشک منایت ساری ٹوٹلی نیروئی یہ بڑگ شہید گھر گئے سون خون پیوں پتہ اے حسین تیل گئے چانس ذات زخم واقع تبلیغ دان حسین علیہ السلام بہت تھی بیت بات نیرو یہ سب نہ یہ تیل یہ سکون اس کا جان دم پن خون صرف تراو اکیلا کھیل سال کور منافع سال کور دھوکہ بازی مزے تبلیغ دان حضرت حسین علیہ السلام اتنی فرمون مے خواب وچ مے وچ خواب بزن رسول کریم مس پھنی مس بچ پانس بن نبی اس خواب پھنی مس مے وچ نبی اس پھنی مس مے قرآن سو یہ مولانس تو بہت دپان انداز مے واپس نیر مے سر تم یہ مولانس حسین علیہ السلام بیان کر حضرت حسین سن خاندار کی خواب کر بیان دپان اس پز پر جان نی مے وچ حضرت اخ بزرگ تمان یہ کرم کس مولانس تم نے سوچے سید النساء حضرت فاطمہ زہرا رس پت کیا حق بڑی حق بڑی فرق کیا بوٹن چھ سوال بوٹن چھ تختس کھوتن یہ چھ خلیق کا اعلان کران یہ پوچھ چھ سود تہ حرام تہ تجارت کیا علمت چھنے مس نٹ کین ایما و حسین اس علمت چھنے مس نٹ ایما اس کو کوئی نہیں کہا کیا مانو حسین علیہ السلام دے دبان یہ چھ زدر وار تو مدینہ حق صادر وار سے یہ اکوٹ ہجری ایم پرو پنو راج ایم ترو محمد یا رسول سمجھتی ایم ترو قرآن ہے ایم ترو حدیث ہے کہ بکت کنی چکے مس ایم پر سوری بیان خواب کری کمانان پنن اہلیال پنن صاحب تو دس بھائی پر یہ خطرنار پہاڑ خطرنار مصیبت پگا دہیمی یعنی کہ بانگی دہیمی توڑی جس تم تیز نماز پڑھا نس گاش پھاؤنی یہ خطرنار پہاڑ تک اج اکی کچھو تک کلہ ہے روش اج اکی کچھو سال یعنی کہ کلم صرف زین کر تھے جو صرف خدا اور سوسن رو خوف دنی کے لوگوں نے خوف نکے دنی کے حوصل امام نکے محبت نکے صرف محبت خدا سے رسول حسین علیہ السلام سے من کتاب دیوان تبلیغ دیوان مس یہ خطرناک پاٹ یہ تو یہ نکیا میانو آلہ آلہ تو چھو پتا یہ ماں کرم خطرناک ہر بس تریش کر ایم موجود پان حسین جھوٹے بجھوٹ میں چھا تریش جس میں رسولی کری میں چھا زہری تریش ضرورت آلہ آلہ سنو تریش تریش کران چھنیا بچو بچ کران چھنیا گرم چھ حلال چھو سالی کیا زیتیل چھوڑی قیامت چھو آئیسو تو تریش مقام تبلیغ جماعت وحشی جانوار کلمہ زبان اندر بکس بکریار اسد فتنہ فساد
یوت بنو واقعہ دہم تراوان اتے حسین تراوان اتے اس وہ چھن واپس ہی واں صاحب یہ سال کے پیمان زمین پر ٹیٹر مس شور شر وتا ٹیٹر مس طوفان وتا اچھے سے اچھے سے پورا مال انشر مادر مس واپس ہی واں کے بٹ چھن ما بٹ چھن کاندار بٹ چھن مسلمان بٹ چھن نام کے مسلمان حیوان جانوار یم چھ شود ایمان سوری جمع کر تے من سر سٹا کیا اس یم چھ اولاد رسول یم چھ اولاد خاندان رسول پچھ نہر دیوان پوچھا مانا تا اس تے من خدا تا نی سوزا پوچھا مصیبت اس تے من طوفان خدا سوزا اے تو اس پای نمبر ہی اولاد شہید گسا اے اس پای نمبر سین یعنی کہ اولاد ہی پچھ شہید گسا لوگ اس نفس پرست اس کے نفس پرس اور دبان میں کر مقلن یم مر بنا تخت کو یعنی کہ مر بنا کرنا بنا یعنی کہ میں بنے دولت میں بنا درم یم سوچ پرانا تو یہ سب چھٹا سوئی دلیل چھمجس مجھے صرف درم میں بنا پا مجھے سے دولت ایک تمام مجھے سے درم ایک تمام مجھے سے سوئی دلیل مجھے سے آل نفسی کران آل نفسی چلا آل نفسی چھو تاکی مجھے سے دین پر نفسی کران سایو مرد اتے کے گسان سچ اتے ایڈن تاول پانی دا اوتا کمر گون حسین علیہ السلام اوتا کمر گون کو جا دو پر ٹنٹس من دیرا پتہ اسگر تبا سے زین کو دے تو اٹھ کر امی حسین تری زیو ٹائی پھٹے مشن کران برداشت حسین علیہ السلام میرا تری شوان اس تراوت تو تیر تیر لگاوے سوری شیوان تالس ایم پتیمان نیڈی حضرت حسین علیہ السلام نیڈی مسکران نیبر خون لگو آسمان سی ربا کیا چھوڑ پائی اگر میں ساسوات ازگر کی جاسن آج کر آگر سے بروکٹ شہی پوتا کربلا پوتا صبر پجیس کر کسا تولیم چھس کر بلا جی مان بس سیم عالمی نے نمان خاص کر خدا اس دہنے پر ساس یا اللہ کیا زلہ چھا سنے عالمی جانے پوٹا آسن سانے کرو رہ سانے اسی کی حق چھ عالم سوئی یا دلستا گیتا ہے یوس قرآن کے قانون پر کلمہ حدیث ہے اس پر جانب بول اس کو دسا مجھے کرتا ہے حسین جھکو نے تریش حسین جھکو نے نفس حسین جھکو نے بچے حسین جھکو نے بچ حسین جھکو نے تریش حسین جھکو نے پنس سرس حسین جھکو نے پنس اولاد بلکہ سر تھے ان ساری پیش کے شکر آج اس کے آپ پر جہاں چونی میں کربلا مجھے ایمن میں مقام بات نہیں ایمن میں تصویح بات نہیں ایمن کوتا صبر تعلیم چکر یمن کوتا چھو برداشت کرنے یمن کوتا چھو احمد کرنے یہ بیسی گوہ کرنے سوری نفسی پر ختم حسین علیہ السلام اس بیس گوہ کرنے یہ چھو اہل بیت المجنگ لڑائی چھو یہ حق کو بچ چھو گوہ کرنے سایدی تعلیم ایسی تو چھو تعلیم ایک ایک سوری شہید گزن ازگرد شہید گزن مہراز کم تر شہید گزن ہوئی تو ماتم آسان تیٹر بکر بات حسین علیہ السلام حضرت زینب علیہ السلام سے جوڑا اجازت ہوا زینب سے دبا میں کھڑی میں نام کیا میں بھول سہی بگا سو پر شہید تو بس نت سے چھے کٹ باتا میں لوگ ہوتا ہے این پت نیران شہید زخم ایمان پتھر پیوان این پت زراکوز پڑا دا کرام مٹ محمد اس این پت شہید کا سہی تھی یہ پوشو گا اور بینی جوان بیم کا حق کر این پت اچھو کچھ اچھ نام کے مسلمان سہیم تم پچھے یہ وٹے ایمان ساری نہر دیوان کے حسین وہ شہید سات سے طلان نیازم پر اس کے اولاد محمد عربی سے خون علی سن اولاد فاطمہ سن اولاد نیازم پر پچھے یہ نام کے مسلمان نہر دیوان کہ بھائی نام کے مسلمان یہ قرآن ترو حدیث ترو یہ چپنا بوشی تم پچھے کھڑا رسا کرکے دیوان نہر نہر دیوان دیوان کے ساتھ تکن نو دو کمن یہ خون سے ہے یم دخلا دوس یمن اولاد موری بیتے یمن بھائی مور یمن گرن تیتر مو دخل گسا یہ تیمن لوڈی تاثر تفکرا لوٹ کم یمو قرآن پڑی تیم کا پڑی اگر یمن عمل آشے اگر کلمہ زان آشے یمن اگر پڑی پڑی دل پاک آشے یمن تاری پکر زانب کیا گئی یمن تاری پکر سکینہ کیا گئی یمن تاری پکر آغیال قوم کے حضرت محمد یارو یا یمن اکھ کیا یمن صاحب شیطان پریکس کیا اس قرآن سورہ نام آگر اکو ایمائے انتے جو فرما سو ٹھین مکھے گئے اتنے اس میں نام ہی ہیں اگر یہ ٹھین کھائی گئے حکم صدوری کرے شیطان سے بسان پڑھنے دوستن دلن اس کو ہن مائن سوچے مجھے شیطانی پریکس آتا
یہ دلیل بنی کر شیطان من سوار گو من آم اٹھی خاندانی اصول بچہ اس زن آم دن یہ بیمار امس تہ گئی مار اتھ کور حضرت زن من امس دب دنو ہت مت تمہ پتہ وچ تہ یم ظالم من نام کے مسلمانو یم نام کے مسلمان چھ گاش ہو یم کر ان دوہ سکتی ولی تو صوفی نفس پرستو بھئی تو ہے صوفی تے ریش دار صرف آخر چھ خاک روشن جہنم زون یم یم پٹ نس پر پترا تمہ پتہ راج کنا حضرت زن تمہ پتہ اف ایا اس راج کنا نیوان گئے چھ تس نو پاک ہے تم اسی بات لگے کوتا صبر کو تم کوتا یعنی کہ طاقت قوت اس نے دین تن یہ سوال اس طرح سے طالب چھ کہ میں اچھا اہل پائے تو مانے کو پائے دل چھ پائے اقرار چھ پائے تصدیق چھ پائے یہ کہ سان دل اس بس سچ جمع سچ ہوا تھا کیا اس قران شریف کے بار بار سورہ احزاب ایت میں ایک تو بھائی وصولی کریم اس سے مقبول آو صادر بن حسین آو تمام نام صاحب صاحب دیتا حسین آو صاحب صاحب دیتا فاطمہ ہے علی آو اکی کرن سورہ احزاب وچ آئی تلاوت بیان تیتر بلس روپ چھ فرما اہل قید کے میں پاک نسیت فرماؤنا حق چھ روشن کر بہت چھلٹاؤ بہت سمجھو یہ حق چھ پنے دلن میں سے روشن کر جسے مقام یا کوئی دیتا جو ہے حسینی کاری یوس نے تسبیح اچھو سینی کا یمس دل پاک کنی اچھو سینی کا یمس نافذ غلام کنی اچھو سینی کا یم کلم سور کی اچھو سینی کا یم پن من بیدار کر آلے آلس میں سے پانس میں پن غریب پن کوڑ پن خاندار پن عیال لوگ نماز طریقے رسول اس کو یہ ہے سینی کا جو ہے وہ طالب یہ ہے طالب تو مرشد مرشد طالب بے شک طالب اس خدائی رسول پن نام جو علم کو ناغ آسا جو خدای سے رسول سے جلو ناغ آسا اہلی پیدا کی جلو ناغ آسا یہ اس عجد خدا پہنے ہوتا ہم لوگ سوڑ جب سے چھا پتہ حسین کیا رہا اہلی پیدا کی تاوی ان میں خدای رہبر بھی لوں جو صاحب کی طالب انہوں نے شاہر کام حق بنیو طریق رسول کریو کھڑا قرآن قانون کریو کھڑا پن پان بدل آئیو سکر حق اس مجھ لوجو حسین دوت سال اہلی پیدا دوت سال کے موجود مسلمان آزادی کا مسلمان جہنم تل نجات دین کو مسلمان اس قبر میں عذاب تل نجات دین کو سو سامان وہ سین و سین ولی و صوفی و دز ان سے کیوں سن دل پاک بنو پرے تو کام دیو تا حضرت بخش تا کریم سرون سو دل سو سبس روشن ہونا ادا تو سو دین یہ جماعت صدائے جس پن پان بچاؤ بول حسینی مغفرت حسینس یعنی کہ دعا کر حسینس یعنی کہ مغفر تشکا جس کو حسین علیہ السلام نے چاہشے بھوٹ تمہیں دوہم مناؤں یا جماعت اس عمل کا ہے ذکر نماز تو روزن حق اس کے پورت اس فرق کر قرآن حدیث پر عمل کر یوس تو ایک مقامات پر عمل کر ظاہری بھوٹ کی عالمی مدد یوس پرات رنگ خانگان بیدمان مدد چھو حسینی کار حسینی کار چھے پھینڈس روشنی ہیں زینین مردن لوگا تائیں کار بارتا ایسو نے جھکن کیا ایسے نے کنسے لڑے بیچے لڑیز خاطر لڑیز ہی تھوڑی مردن خاطر مرد یم لوگا لڑیزن وقت آون رہی راس لڑکن وقت آون لڑکن پرہ کشمیر لڑ جشتی کسی ایس پھیتن فساد کنسے چھو میں اپنے دھرم سے لڑے چھا میں نشائی پرہ کے دھرم یہ شاہ حق اچھ کا اچھ کیوں یہ تو تھے پرہ کے کریش چھا جیسے امن اچھ راز امن کاروانو سہلے بھائی سوئی جتھے سین اترائی کرب راس میں جتھے کہ چھے من کوڑن کس واتھا یہ مکس بڑی میں چھتے من واتھا یہ من رائی میں چھتے من واتھا یہ من دلگا میں چھتے من ہر اٹھا مصیبت لدن مدد کرو گم زدن گم خری صبر دو بہت چیز جو ہے کوشش کریں فیلڈ خاطر محنت کریں فیلڈس محنت کریں زنین مرد آیت کلاسس سارنی کشتے کرنے میں کوئی کریں آیت کلاس میں کھڑا بات نسی میں مجھے سنے گھر آیت خدا ہم پتشن مول مجبور کریں کو جان کشتے کرنے میں مجھے خدا ہم آیت کلاس میں کہا دیوا کریں
بس بار بار ونان یہ ڈسٹرکن من عیال مول موج کس جواب دے صبح ون برہ کن یہ کور تھی آئے تلاش کرو کھڑا لڑکہ گھو آئے تلاش کھڑا یہ گو حسین کارمان یہ گئی حسین کافر پتہ واتن حسین گو اٹھ پہ شہید خدا رسول سن رضا ہوا تہد کلام کھڑا کرا کر گھو تھی بچہ پہ مار سارے ڈسٹرکن کور لڑکی آئے تلاش مرد لگ آئے تلاش ونکس فون کے ذریعے آئے تلاش چلان گھر من پڑا لڑکہ لڑیز تیر ہچو لوکن تم وات کلم سرو کلم سر کی تہند موجود پہر اتے گی بیس ہدایت یہ مے نصب یہ کربل نصب یہ حسین نصب یہ بوڑ کاروانا یہ بوڑ اخ راجا اس مومن برداشت کر کہین سہ بنو یہ دہ صرف یہ بنو صرف کلم سر یہ بنو صرف قرآن کے قانون پر یہ بنو حدیث پر یا دم کت گھان ونکس تک دم کت ونکس یزیدی دور چلان ونکس یزیدی دور کیا یزید سن پوٹ تلاوت زبان تو اندر مکریا عمل سوئی دلیل اگر تم عمل آم طریقہ فکر ذبح کران اللہ رسول تم آو نیت توے بوشی بنا سہ قرآن قانون امس عمل آ خدا تو رسول دین جماعت ہدایت یا میں عاشورا اس نیم رات اس زان سوئی امس ات رات مز عمل پہ کر محنت پہ کر ان شاء اللہ یہ عبادت رات یت مز اس نماز تو اس شبی نماز بی ترن ٹائم کام تر یہ رات تو رات ات مز بنو پیغمبر درحم یا جماعت سے بنے رحم یا مشہور اس پیشنس دگرس درمیان نماز رقص اہ تر تم گھن پڑ سی سہ رات سہ پڑ سہ تم پتہ یہ عنایت آہ پڑ نماز پڑھ خدا من من کر اہل بید پاس گھو سان دلن تہ بہار سان وجود بہار اس گھ پز پہ شہید گھ سن دل من گھ سان دل گھ من شہید گھن سون روح گھ شہید گھن خدا کن سون دل گھ شہید گھن خدا کن سون روح گھ شہید گھن خدا کن اس گھ ات کلمس پہ مرن اس تہد دل من ثاف بی شہر گام سارے امن یم تف امیر اعلیٰ نائب اللہ انچارج جنرل سیکرٹری سانو مردوں من دہانی انچارج ڈسٹرک امیر نائب ڈسٹرک یم تسٹرک امیر گھن ات پہ غور کر حسین کاروان اس شان دت ہلیلی یت ناس دس اگر اتنی سٹی فٹ سار ژٹن اس نیر کی آج تر پگہ اس گھوس بت ہوا دیکھ یہ علم تک راج تہن یہ امس خدا سندس ٹاٹس امس ریشی موج کرامات تہندی پاس اچھا عمل کی مومن ہز اہل بیتن خون کے پاس سارے حضرت آدم پہ پیغمبر مومن رشن سکین ہند پاس پن رحبر ہند پاس صدقہ دن آمت یا جماعتس عمل کر تمو سر دس ہوں سو کرہ لگ بے شک اس دود خدا کے سو طاقت ریشت خدا دین کامیابی سو قسمت یہ تین مقام وات باغس من سان مردن یہ ونکس برائی تل باز آئے غلطس تل باز آئے کوتا قسمت کوتا شکر پہ خدا کرن کوتا درود و سلام سوزو اس نبیس اگر رات دہ سوزو اس پہ نک مومن اہل بیتن سارے رحبرن یمو پچ پوٹ یہ سوال دور مز کڑن اس ہچن آج خدا سز کھا نبی سز کھا بیس سرنا کرمے حق بیس اس پاوان اہل بیت یاد بی مومن سورہ مائدہ آیت پر شونزا اوس تھون خدا رسول مومن یمن غالب گھن وول مومن ہند تاج اہل بیت یعنی سورہ فتح آیت پر شتو مے تر اطمینان پنہ رسول پنہ مومن من پہ کن پرہیز گاری کرم لازم یعنی کہ بوٹ مومن اہل بیت اس پہ غور کر اس پہ سمجھ اس کت کن پکو تر وت پہ دیں اہل بیت سر تو سر تو پوک نی تھی گھن سون طالب چکن کن جائے سان لڑیز کن جائے فتنہ فساد ورائی ساری گھن اک پن شہر گام تان کڑ کا لہ کڑ کا پام کا اس رٹ جیل اس رٹ مصیبت یہ کر نس کی نو کر جیل کا نو کر مصیبت کا اس کر کو اس خدا تو رسول اس سے جائے تمس پرت اند بہار پرت اندر کامیابی بس سارنی شہر گام یم تو سارے قومس کر ہدایت یم لگ عبادت کو ذکر کو یہ سو جماعت اس یت کھڑا چھ گسان یہ اہل بیت جماعت یہ رشت صوفیت جماعت یت سن مرد یور نماز کن لگا روزن کن لگا زگس کن لگان یہ دلن پیوند کران یہ رچ سید کران اس ات خلاف گھس شیطان اس سون جماعت شہر گام یہ صرف لوکن راہی راستہ پتہ ہاؤن خطرہ صرف دلن آزادی اننے خطرہ منس بیدری دن خطرہ
مقصد خدا قصودی نم کامیبی بیمان تایم مقام آتن تمن دی کامیبی سایمی یم کامیبی یا شبس من ذکر حا کرن جاید خدا کرن بے پگا جو کرن نماز رکھا زیادہ سری قسم یا دو اسم خدا اس منگر خدا آیا حضرت آر بیٹھ من تاکن مغرب کرن یعنی کی کامیبی دستی اندے پاس جیتن آشتے اہل بیت اندے پاس جیتن آشتے اہل بیت اندے ایمان آنن اہل بیت اندے محبت کرن چو پانے سو روح اس کھین دن جلے ذکر کھڑا کرن نفس پرستی تل آزاد کرن حرام تل آزاد کرن قرآن کن قرآن پر عمل کرن حدیثن پر عمل کرن سوئی گو اے حسینی سوئی گو حسینی یزید گئی تمہیں یزید گئی تمہیں سعود موکو حرام موکو قرآن اس مدھائیم کت کر مدل اس مکریات ہو یہ انتل بلا رہ گئی میں شک میں گئی یزید خدا جن در نشن جا سوئی سکم ہے کہ محمد اس کرنے ہدایت عرب عجم کرنے ہدایت سائر مستق کرنے ہدایت انشاءاللہ اس کے شب کے پاس کر سائر میں رحم اس کے کہنے رحم تحت کہنے رحم سانی اللہ یا گئی ہر طرف مہری چھوڑی تیار ہو سن روحج بوٹ چلان علم چلان خدا خوشو دینا کامی میں یمن خدا یسی یعنی کہ یمن آرمز کریشن تمن یہ کامی بھی خدا خوشو دینا خلائے سائر نے محنت کرے مجد کر صرف عملی خطر محنت خطر ذکر کر سائر دشتر سے بیران کر تو قسم خدا شو رجا پور کر خدا شو یا آپ چاہ جات کر خدا شو دینا خدا خوشو دینا کامی پڑھ گیا کلمات یعنی کہ آج یا بات نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کرم لیکن شہید آلے آلو خاندانی رسول اس بے شہید کے تہنن آلے آلو امارج بے دینن بہتر بے حضرت آلو مومن سانی مومن مردن صحابن ولیان سانی رہبرن بے دونے ناروان خدا تو رسول دین کامی بے ام نیال بے مدر شہر کام روح نورتان رامت تمن قلمہ تو اللہ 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 محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
خاندان رسول اللہ ازواج رسول اللہ چون یارن کربلا کن شہید امام حسین اور حسین علیہ السلام بیم کربلا من شہید گئی تہن علیہ بے درود السلام ان جماعت میں تہن علیہ بے درود السلام ان تک کربلا من مان کے تمن بات نام بے درود السلام شہید نشاہد فاطمہ زہرا علیہ السلام بے درود السلام حضرت ویس کر کے اخر سو ساس پیغمبر حضرت آل میں مومن سنن مومن مردن صحابہ کرام اولیاء کرام پیر کرام شیخ سید عبد القادر جیلانی درود السلام واتا میں خدا بے سان رحمت مشور کو سن درس روز بے سان ظاہر بیت راو بے درود السلام یہ میرے تبلیغ بولان یہ کی تبلیغ کی ہیں اہل یار بے سان طالب نہ اہل یار جان خدا بے سان خاندان کرام میں عالم مجھ شہر کام لکٹ بڑی روح نتا رام کوئی متاری محمد صاحب عطا حسین طرف سوال اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد وجعل مقيم الصلاه ومن نزلت ربنا لك الحمد وما الدنيا ولي الدين للمؤمنين يا رب العالمين اللهم اغفر لي غفر للمؤمنين وللمسلمين وللمسلمات يا غياث المستغيثين يا رب وسلم لك سلام وسلم لك عاشورا روشن یعنی تنی پائی مانی بھائی کے مچھل تر زمان لارے ہیں